کتاب الشفاء سے نسخے کا وقت ہو گیا، مایوسی اور بے روزگاری کا حل۔ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا لطیف ہو، پورا دن کثرت کے ساتھ پڑھنے سے بے روزگاری سے نجات ملتی ہے، اور اللہ تعالیٰ غیب سے اس شخص کے لیے روزگار کا بندوبست فرما دیتا ہے۔ شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو وہ ضرور آپ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مایوسیاں دور فرما دیں گے۔